ہندوستان چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو انجینئر محمد اکرم چودھری کی جانب سے دسمبر 2018 کے ریکوری اور لائن لاسز کے اہداف حاصل نہ کرنے والے فیلڈ افسران کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ بجلی چوروں کے خلاف ٹاسک فورسز کے ہمراہ بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی. جی ہاں, ملتان چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو انجینئر محمد اکرم چودھری کی جانب سے دسمبر 2018 کے ریکوری اور لائن لاسز کے اہداف حاصل نہ کرنے والے فیڈ افسران کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں طیب سہ سے. جی طیب, آگاہ کیجیے گا, ریکوری پوری کیوں نہ ہو سکی؟ آج بالکل ریکوری کے حوالے سے آئے روز کاروائیاں تو سامنے آتی ہیں میپکو کی جانب سے, جس میں بجلی چوروں کے خلاف بھی کارروائی کی جاتی ہے, جس میں بجلی کی جو انسٹالیشنز ہیں ان کو بھی چینج کیا جاتا ہے, لیکن لائن لاسز جو ہیں وہ میپکو کے بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں اور کسی بھی صورت وہ کم نہیں ہو پا رہے. آج اس حوالے سے میپکو چیف چودھری محمد اکرم جو ہیں انہوں نے میپکو ہیڈ آفس کے اندر تمام ریجن کے جو سپرنٹینڈنٹ انجینئرس تھے ان کے ساتھ میٹنگ کی ہے, اور اس میٹنگ میں اس چیز کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ تمام ایلسیز جو کہ اس مہینے کے تمام لائن لاسز جو ہے ان کو ختم نہیں کروائیں گے اور ریکوری اہداف جو ہے اپنے مکمل نہیں کریں گے, ان کے خلاف بھرپور کارروائی ہوگی. اور آج ان کو جو ہے حتمی تاریخ دے دی گئی ہے, اور جنوری کا جو پہلا ہفتہ ہوگا اس کے اختتام کے اوپر تمام جو ایسیز ہوں گے ان کی ایویلویشن ہوگی, اور ایویلویشن کے ساتھ ہی جو اچھی کارکردگی کرے گا اس کو انعام بھی دیا جائے گا, شابش بھی دی جائے گی, اور جو اس میں کارروائی میں پورا نہیں اترے گا اور خاص طور پہ لائن لاسز پہ قابو نہیں پا سکے گا اس کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی. اس حوالے سے ایسی جو چیف آفیسر ہیں میپکو کے انہوں نے باقاعدہ طور پہ ضابطہ اخلاق جو ہے جاری کر دیا ہے, جبکہ جو باقی تمام معاملات ہیں خاص طور پہ جس میں اگر بات کرتے ہیں ہم ٹرانسفارمر جو ہیں ان کا, اگر کسی پرائیویٹ ورک شاپ کے اوپر ان کی ریپیئرنگ ہوتی ہے اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے. اور ساتھ ہی ان کا کہنا تھا کہ جو زرعی ٹیوب ویل صارفین ہیں ان کی طرف سے جو وصولیاں ہیں نہ ہونے کے برابر آ رہی ہیں, اس حوالے سے ایک خصوصی کمیٹی جو ہے انہوں نے تشکیل دے دی ہے تاکہ وہ کمیٹی ترجیح بنیادوں کے اوپر زرعی صارفین سے وصولیاں کرے تاکہ میپکو کے جو ریکوری اہداف ہیں وہ بہتر ہو سکیں.